بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورة البقرہ کے 103, 104 اور 105 نمبر آیات پڑھیں گے. آپ نے سبق کو میرے ساتھ ریفیٹ کرنا ہے تاکہ سبق کے اختتام پر آپ کو یہ سبق تجوید کے ساتھ اچھے سے یاد آ جائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو زبر ولام واو زبر لو ولو همزة نون زبر النون زبر نا أن هاميم پیش هم انہم نون مشدد ہے. نون مشدد کو غنہ کریں گے. حمزہ کڑا زبر آمیم زبر ما آما نون واو فیش نو آمنو کڑا زبر کڑی زیر الٹا پیش کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے یعنی ایک سیکنڈ کھینچیں گے اور واو مدہ ہے واو مدہ کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے. واو تا زبر وتا زبر تا وتا قاف واو زبر قو وتا قو قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا پڑھیں گے. لام زبر لامیم زبر ما سا واو فیسو لمسو با زبر با لمسو با تا میم دو فیش تم میم نون زیر من لمثوبة من عين نون زير عين دال لام زير دل لام كرا زبر لا عند الله ها زير هي عند الله هي نون نون ساکن کو غنہ کریں گے اور لفظ اللہ سے پہلے زیر ہے لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے. خایا زبر خیراد و فیشرون خیرون وقف کی صورت میں را ساکن پڑھی جائے گی. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لام واو زبر لو کا فرش زبر کانون واو فیشنو لو کانو یا عین زبر یا علام زبر لا یا علا میم واو فیشمونون زبر نا يعلمون لو كانوا يعلمون يا مد كرا زبر يا حمزة يا زبر أي يا پیشيو يا أيو چوٹی مد ہے تین الف کے مقدار کھینچیں گے. حالام زبر حلام زبر لا يا أيو حلا ذالیا ذرزینون زبرنا یا ایوہ الذین حمزہ کڑا زبر آمیم زبر ما آما نون واو فیشنو آمنو لام الف زبر لا تا زبر تا لا تا قاف واو فیشقو لام واو فیشلو تقولو واو مدہ ہے واو مدہ کو ایک الف کے مقدار کھینچیں گے. را الف زبر را عین زیر عین نون الف زبر نا را عینا واو زبر واقف واو فیش قول لام نون فیش لن وقول ضا را فیش ضر نون الف زبر نا وقول ضرنا قاف ضا حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا پڑھیں گے. را پر جزم ہے اس سے پھیلے والے حرف پر فیش ہے را کو موٹا پڑھیں گے. واو سین زبر وس میم زبر ما وسما عین واو فیش او وسما او واو ساکن سے پہلے پیش ہے واو مدہ ہے کلف کے مقدار کھینچیں گے. واو زبر وا لام لام زیر لل ولل کاف کڑا زبر کافا زیر فی ولل کافی رایا زیر ری نون زبر نا وللكافرين عين زبر عذال الف زبر ذام بعد فيش بن عذاب همزة زبر ألم يا زيلي ميم دو فيش من أليم
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ميم ألف زبر ما يا زبر يا واو زبر وا ما يا وا واو دال زبر ود دال لام بيج دل لام زبر لا ما يا ود دل ذال يا ذي الذينون زبرنا ما يود الذين كاف زبر كافا زبر فارا واو فيشرو كفروا رافر فيش هي موتا فرنگي اور واو ساكن سے پہلے پیش ہے واو مدہ ہے کلف کے مقدار کھینچیں گے. میم نون زیر مین حمزہ ہا زبر اہلام لام زیر لیل مین اہلل نون ساکن ہے اس کے بعد حروف خلقی میں سے حمزہ ہے اظہار ہوگا. کاف زیر کے تا کڑا زبر تا با زیر بھی من اہل الکتاب واو زبر وا لام لام زبر لل میم شین پیش مش ولل مش را زیر ری کافیا زیر کی نون زبر نا ولل مشرکین حمزہ یا زبر ایا پیش یو ایو نون ساکن تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے اس میں یا ہے نون ساکن کو غنہ کریں گے. نون زبر نز نون زا زبر نزا زبر زا لام زبر لا ایو نزل عین زبر عالم یا زبر لئی کاف میم پیش کم میم نون زیر من علیکم من میم ساکن کے بعد میم میم ساکن کے بعد میم آ جائے تو غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا اور مشدد ادا کریں گے ادغام شفوی کہتے ہیں. خایا زبر خیرا میم دو زیر میم نون زیر من خیر من میم مشدد ہے غنہ کریں گے. رابع زبر ربا زیر بی کاف میم پیش کم ربکم واو لام زبر واللام کڑا زبر اللہ حافظ ہو واللہ لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے لفظ اللہ کو موٹا پڑیں گے. یا خا زبر یخ تاس خاد زبر تس خاد پیش سو یخ تس خو خا اور سخاد حروف مستعلیہ میں سے ہے لہذا اس کو موٹا پڑیں گے. با زیر بی راح زبر رح میم زبر ما بے رح ما تا زیر تی حاکری زیر ہی بے رحمتی ہی میم یا زبر می یا زبر یا نون ساکن کے بعد حروف اس یرملون میں سے یا ہے نون ساکن کو غنہ کریں گے. شین الف مد زبر شاہ حمزہ فیش او می شا او ادغام بالغنہ ہوگا. وقف کی صورت میں حمزہ ساکن فڑا جائے گا. واو لام زبر واللام کڑا زبر لاہ فیش ہو واللہ ذال لام فی ذلفا ضاد زبر فض ذلفض لام لام زیر لل ذلفض لل عین زبر عزوایا زیر زی میم زیر می عظیم. وقف کی صورت میں میم ساکن فڑا جائے گا. واللہ ذو الفضل العظیم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.